ارے موमिनو ब्लॉक में, कर दो। अरे साहिल भाई मैं कौन हूँ पता है आपको? हाँ, हाँ, मैं राजीबुल हूँ, आयतुल राजीबुल इस्लाम। आयतुल कुर्सी सुना? अरे आयतुल कुर्सी का आप सुनो ना, मैं हूँ राजीबुल इस्लाम, पता है आपको? पहली बार आया था, जो मेरे नहीं भाई याद को है भी भाई। लाया था, उसका आवाज नहीं आ रहा था। भाई तू अरे मैं कोई भी अरे इस्लाम मैं है। मैं सुनो ना, मैं एक गुफ्तगू करने आया हूँ, और एडम साहब से गुफ्तगू करना है, क्योंकि मैं आपका भाई सब्सक्राइबर हूँ। तो अबे क्यों तू इतना इतना ज्यादा हाइपर क्यों हो रहा है? आप रजीबुल इस्लाम है, आए थे, हमको नहीं मालूम भाई, कई सारे लोग आते हैं इधर बात करने के लिए। आप अगर मुसलमान हैं, नमाजें वमाजें पढ़ते हैं तो अत्तहियात सुनाए या आयतुल कुर्सी सुनाए? अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका व अला इबादिल्लाहि सॉलिहीन। फटे ही मुंह तेरे ते हाँ, अत्ता याद आंदी नहीं तू गल करनी है थे बैठ के। चल निकल ले भाई। ये मेरे को तो आकाश नाम लिखा हुआ है अत्ता आईडी में याद तक इसमें। तो आती नहीं बगैरत को, ए बड़ा मुसलमान। मोहम्मद जैद पठान। जी साहिल भाई, एडम भाई, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? खैरियत है? वालेकुम अस्सलाम, हम खैरियत से। जैद पठान साहब, आप पिछले स्ट्रीम में तो एक्स मुस्लिम बन गए थे ना? नहीं भाई, मैंने कहा था ना कि आखिरत की इनामात है, इस वजह से मैं उसको डेंजर में नहीं डाल सकता, हमेशा हमेशा की जिंदगी होती है। नहीं तो फिर आपसे डिस्कशन करने का मतलब ही नहीं बनता ना, अगर ये वजह है। क्योंकि लास्ट टाइम जो आपके साथ डिस्कशन हुआ था, क्या वजह है साहिल सर? आपका हाँ मतलब जन्नत में इनको जो नेमत मिल रही यार, उस दिन हमने बात की थी यार, जब वो यार देखो, जब इनको पूरा जब मैंने इस्लामी आपको उस टाइम पे यही कहा था ना, सबत वाले टॉपिक पे बात हुई थी भाई, तो जब आपने मैंने कहा था कि आप छोड़ दो। हाँ मैंने आपको यही कहा था ना, जब इस दुनिया की चीजें आप वेरीफाई नहीं कर सकते, जन्नत कैसे वेरीफाई होगी? किसी ने जाके देखी? तो भाई अल्लाह के वायदे हैं ना, कुरान के अंदर आ रहे हैं, वही अल्लाह तो के वायदे हैं कि जन्नत अल्लाह हलाल का हर शराब की वादा, नहरें बहती होंगी, दूध की नहरें अल्लाह बहती का होंगी। हर अल्लाह का हर वादा जिस दुनिया का है वो फॉल्स हो गया है, तो वहां का वादा कैसे सच्चा होगा? तो भाई ऐसा आप मानते हो ना कि फॉल्स हो गया है, ऐसा हम आपने मुस्लिम। आज ओके, गिव मी वन वादा जो कि सच्चा है या इस दुनिया का। किधर गया? डिस्कनेक्ट भी भाग हो गया? गया आज, मोमिनों के इंटरनेट भी नहीं चल रहे। मोमिनों का इंटरनेट भी आज जो है ना, वो अल्लाह जो है टाल रहा है, बोले भाई मेरी किताब की जो है वो तिया पाचा हो गया है, और जाके यार बर्बाद कर दोगे तुम। ये सलाउद्दीन फिर आ गया यार, इसको ब्लॉक ही कर दो बगैरत को, ये नॉन मुस्लिम है हाँ, तो। इसको ब्लॉक ही मार देता हूँ। इसने पीछे ब्लॉक जो कर है दिया। बदतमीजियां रखनी है इसने। आ गया मोहम्मद जैद। हाँ भाई, अल्लाह का एक वादा बताना जिस दुनिया में हम वेरीफाई कर सकें। मतलब आखिरत के एतबार से वायदा या दुनिया में अल्लाह क्या देगा उसका? आखिरत के एतबार का वादा कोई वेरीफाई हो सकता है? नहीं ना, तो जो इस दुनिया का वादा है वो तो बताना भाई ताकि हम वेरीफाई कर सकें। वो तो शर्त है ना कि दिल गैब ईमान आपने बिना देखे रखना है। ओह माय गुडनेस यार, तुम लोगों के पास दिमाग है या बेच खाया बेटा? तो भाई आप तो इतने साल मुस्लिम रहे हो, आपको तो पता है ना कि बिल गैब ईमान क्या होता है। अरे भाई, जो मैं सवाल कर रहा हूँ उसको सुनो। आखिरत के वादे को आप वेरीफाई नहीं कर सकते, राइट? जो चीज वेरीफाई कर सकते हो वो बताओ, ताकि पता लगे कि हाँ उसका ऐसा वादा जो हम वेरीफाई नहीं कर सकते वो भी सच्चा होगा, क्योंकि ये वाला वादा पूरा हो गया। वो बताओ ना जो इस दुनिया में हम देखेंगे जी पूरा हो गया। जी देखिए, जैसे यहाँ पे हमको दूध, शहद, कुरान की आयत। सब कुछ दिखता है। अबे यार, दुनिया के अंदर भी हम खाते पीते हैं इन चीजों को, तो वैसे यार देख बात सुन, तू या तो चौथी जमात का तालिब इल्म है, ठीक है, या तू पागल बनने की एक्टिंग कर रहा है। दोनों में से कोई एक बात है मेरे भाई। मैंने पूछा है इस दुनिया में कौन सा ऐसा वादा जो अल्लाह ने किया जिसको मैं वेरीफाई कर लूं, ताकि उससे वेरीफाई होए कि यार इस दुनिया का वादा उसका सच्चा है, तो आखिरत का भी सच्चा होएगा। दिस इज माय क्वेश्चन। आखिरी चांस है। चौथी जमात के बच्चों की तरह बहस ना करो, मुद्दे पे आओ अगर कुछ इलम शिलम है तुम्हें तो। जी। ये देखिए, दुनिया के अंदर ऐसा वेरीफाइबल अगर आपको बोलूं मैं, तो ऐसा कुछ मेरे जहन में भी आ नहीं रहा है, बट मैंने एक लिंक शेयर। ओके, चलें बैक स्टेज करते हैं आपको। अब सुने मेरी बात। अगर दुनिया में अल्लाह की कोई भी बात सच्ची साबित नहीं हो सकती या हो सकी, तो इसका मतलब है सर
کہ اس کی آخرت کی کسی بات پہ یقین کرنے کی کوئی آوشکتا نہیں. اس کا مطلب ہے اللہ صرف بڑ بولتا تھا ایسے جو کہ انویریفائیبلس ہیں. اینڈ دیٹس اٹ. دیٹس اینڈ آف ڈسکشن. تو بھائی اب آپ یہ ایسا کریں کہ آپ کے پاس ہوم ورک یہ ہے فرائیڈے تک کے لیے کہ آپ اگلے 3 دن میں دیکھیں، قرآن پڑھیں اور ایسی چیزیں ڈھونڈ کے لائیں جو اس دنیا میں ہم ویریفائی کر سکیں، تاکہ پھر ہم دیکھیں کہ ہاں اس دنیا میں اگر اللہ کی باتیں ویریفائی ہو گئی ہیں تو آخرت میں بھی ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، یہ آپ جی کا جو ہوم ورک ہے. قرآن کو پریزرو کر کے رکھنے کا آپ نے ٹاپک رکھا ہے نا بھائی، اس پہ میں نے ایک وہ شیئر کیا لنک پرائیویٹ چیٹ میں، آپ نے پڑھ لی ہے؟ تو میں چاہ رہا تھا کہ اگر ہاں جی آپ میں نے نے پڑھ پڑھا لی ہے ہے؟ ابھی اس کو جا کے. اوکے ہاں جی اوکے. جو آپ اس میں لکھا ہوا ہے کہ قرآن کے 3600 نسخے ہیں. جی اس پہ لکھا ہے کہ قرآن مجید اس دھرتی پر بسنے والے کروڑوں مسلمانوں کا ایمان اور عقیدہ ہے کہ قرآن کو اللہ کا بھائی کلام ہے، اسے ایمان پریزرو اور کیا گیا عقیدہ کے اوپر میں نہیں جاتا. پروف کیا دیا ہے وہ ہے. بتا. یہ پروف دیا ہے کہ جی حفاظت جبرائیل علیہ السلام کے جا یار، جبرائیل علیہ السلام پاگل کا بچہ یہاں بیٹھ کے آرٹیکل پڑھنے آ گیا ہے یار. سیریسلی اسپیکنگ، اف تو یا خدا تیرا ہی سرائی. ساحل صاحب یہ کس قسم کے لوگ ہیں یار؟ ان کے دماغ کہاں پہ ہوتے ہیں یار؟ گھٹنوں میں یا ٹخنوں میں؟ اس کو بس جو ہے نا وہ دن رات وہ پوروں کی اگاڑی اور پچھاڑی یاد آتے رہتی ہے، اور یہ سوچتا ہے کہ بھائی اگر دماغ لگا کے اسلام چھوڑ دوں گا تو یہ جو الگ نشے میں یہ جیتا ہے اگاڑی اور پچھاڑی کی، وہ ختم ہو جائے گا. یہ معاملہ ہے اعظم صاحب. اور دیٹ میک سینس، دیٹ میک سینس. گلفام احمد صاحب کو جڑے ہیں سر، یہ نام جانا پہچانا ہے، کبھی پرانے زمانے میں غفران، آیا کرتے تھے. ہاں دو بار بڑی غفران ہے. بڑی اچھی عادت ہے تمہاری. اگر آپ اچھے سے بات کرتے رہیں گے تو اچھا رہے گا، نہیں تو بہت برا پیش آئے گا. اچھا غفران بھائی، جی آپ پہلے آ چکے ہیں نا؟ جی جی بالکل بالکل. اوکے سر، اچھے سے بات کریں گے بنا کسی گستاخی کے؟ ارے سر ہم نے تو آج تک گستاخی نہیں کی. بس یہ چیز کا دھیان رکھنا پیارے بھائی. جی بڑا مہذب بندہ ہوں میں تو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پرسنل اٹیک نہیں کرنا. ٹھیک ہے، جو بھی آپ بات کریں گے ریفرنسز کے ساتھ رکھنا. اوکے پیارے بھائی. ہاں سر. جی جی جی. کیا ہے آج کا ٹاپک؟ قرآن کے پریزرویشن کے بارے میں ہے. سر اردو میں بتائیے ذرا، میرا انگلش کمزور ہے. اچھا میں وہ پریزرویشن ورڈ چھوڑ دیجئے. یہ بتائیے کہ آپ کی جو سمجھ ہے اس کے حساب سے دنیا میں کتنے قرآن موجود ہے، یا کیا آپ کا یہ ماننا ہے کہ ایک ہی قرآن ہے، چاہے آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جاؤ، حرف با حرف، لیٹر بائی لیٹر، اور وہ کیا کہتے ہیں اس کو، زبر زیر پیش کے ساتھ، کوئی فرق نہیں ہے، پوری دنیا میں ایک ہی قرآن ہے. کیا آپ کا ماننا ہے قرآن کو لے کے؟ جی ایک ہی ہے. لفظ با لفظ؟ جی بالکل. کوئی دوسرا قرآن نہیں ہے؟ میں نے تو جتنے قرآن دیکھے ہیں سب سیم ہی ہے. اوکے، اگر آپ کو یہ ثابت کر دیا جائے کہ جی بہت سارے الگ الگ طریقے کے قرآن ہیں جس میں میننگ بھی الگ الگ ہے، لیٹرز بھی الگ ہے، لیٹرز غائب بھی ہے، اگر یہ ثابت کر دیا جائے اور آج کی تاریخ میں موجود ہے اور آپ کے علماء کی ایکسیپٹیبلٹی بھی ہے اس پر، تو کیا آپ اسلام چھوڑ دیں گے؟ سر قرآن میں تو ایسا نہیں ہونا چاہیے سر، کیونکہ ہاں قرآن ہم تو بھی یہی سب کہہ رہے جگہ. کہ نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. خدا کا اگر یہ دعویٰ ہے کہ وہ اس کا کلام ہے اور اس نے نازل کیا تو بالکل ایک ہونا چاہیے اور ہر جگہ پہ سیم ہونا چاہیے. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر قرآن کا دعویٰ بھی غلط، اللہ کا دعویٰ بھی غلط، اور پورا اسلام ہی پھر کھڈے میں چلا جاتا ہے. نہیں سر، پہلے اگر مان لو، میں نے آپ کی بات سے مان لیا میں نے
मगर तुम कैसे प्रूफ करोगे कि ज्यादातर क्या कुरान एक सा होगा? अगर एक दो इक्का दुक्का किसी ने ऐसा बना दिया तो उसको कैसे तुम वो सही करोगे? सर, अगर आपके उलमा की एक्सेप्टेबिलिटी है कि हाँ हम्म, ये कुरान भी है, तो हम्म, मेरे को अलग से साबित करने की जरूरत नहीं है ना। जब आपके उलमा खुद इस चीज को मानते हैं और मुसलमान उसको लेके चल रहे हैं, जैसे जिस तरीके से आप इंडिया में जो कुरान लेके पढ़ रहे हैं, तो यहाँ के जितने मुसलमान हैं वो उसी को अपना कुरान मान रहे हैं। उसी चलो तरीके से दिखाओ, दूसरी जगह। जी। फर्क दिखाओ चलो। यार ओके। बात सुनो गुलाम, गुलफाम, हम्म, गुफरान गुफरान हम्म। तुम्हारे गुफरान। पास जो अर्ली तरीन कुरान है, कोई है तुम्हारे पास कोई मैन्यूस्क्रिप्ट कुरान का? कुरान तो घर में सबके ही होता है। नहीं, वो तो तुम्हारा आजकल का प्रिंटेड कुरान है, तुम्हारे पास कोई अर्ली मैन्यूस्क्रिप्ट है कुरान का? कोई तुमने कोई कॉपी रखी हो, कोई कभी किसी जगह से जाके पढ़ा हो, कोई देखा हो, कुछ इंटरनेट पे सोचा हो, खोला हो कुरान के मैन्यूस्क्रिप्ट्स को? कुछ है तुम्हारे पास ऐसा? नहीं सर, मोमिन बस आजाद वही है इतना जो दिमाग नहीं चलाते एडम साहब। वही है सर जो घर पे रखा हुआ है कुरान सालों से। इसका इसका मतलब है मेरे भाई कि जब आपको पता हम्म, ही नहीं है कि कुरान शुरू में कैसा था, कैसा नहीं था, हाउ विल यू एक्चुअली से कि यार ये परफेक्टली प्रिजर्व है? नहीं नहीं, फर्क तो बताओ ना तुम मुझे। नहीं, फर्क में बता देते हैं, वो कोई मसला नहीं है, लेकिन तुमसे मैं हम्म। कह रहा हूँ अगर तुमने कभी पढ़ा ही नहीं है, तुमने कभी पुराने कुरानों को देखा ही नहीं है, तुमने कभी वेरीफाई नहीं ऐसा किया, तो कहा तो है तुम्हारे पास ये कैसे आया हुज्जत कि ये एक ही जैसा है? सर। ऐसा सबका दावा है कि एक ही है तो, और वैसे किसका देखा दावा भी है? होगा किसका दावा है? लोगों। आजकल के लोगों का दावा है ना। स्कॉलर्स में से सर किसका जितने दावा है? भी, तिबरी ने दावा किया है कि सारे कुरान एक जैसे हैं। अरे उनका छोड़ो सर, हमने जितने भी कुरान देखे हैं लफ्ज लफ्ज बिल्कुल सर मैं जबरदस्त सब पूछ रहा हूँ बराबर क्या ही। तिबरी ने ऐसा जो जैसे मोहम्मद, ऐसा मदरसे में पढ़ते हैं ना सर, तो सबका सर बाजू में मदरसे में कुरान सर रखा वो रहता है। कॉपी है ना सर। देखें मदरसे में जब आप पढ़ते हैं ना, तो हम्म, नर्सरी राइम्स की कॉपी हर मदरसे में एक जैसी होती है ना। हम्म। ठीक है, तो वो भी फिर अल्लाह की तरफ से है। सर कुरान में किसी का कुरान वैसा रहता है, लाल का मतलब बता रहा हूँ, अलग अलग तरह की जगह का छपा हुआ होता है लेकिन होता सेम ही है उसमें। किसने क्या सेम होता है ना। आप एक वर्जन, हफ्स के वर्जन कुरान पढ़ते हैं ना, तो अगर एक वर्जन का कुरान पढ़ेंगे आप, तो वो तो सारे एक जैसे ही होंगे ना, क्योंकि प्रिंटिंग मशीन से निकल रहा है। आपने किसी और वर्जन का कुरान आज तक पढ़ा नहीं? आपने कालून का कुरान कभी पढ़ा? नहीं मतलब सुन भी आज रहा हूँ सर। नाफे का कुरान कभी पढ़ा? नहीं वर्ष का कुरान कभी पढ़ा? सर, मैं तो इतना पता है जो हमारे घर में कुरान रखा है हमने वही पढ़ा है। वो कुरान किसने दिया है? उस कुरान का नरेटर कौन है? वो तो सर देखना पड़ेगा। हफ्स है, जाके देखे ना। तो आपको तो यही नहीं पता कि कुरान के कितने वर्जन है, पहले तो ये समझे ना आप। साहिल भाई तो डिटेल में जाने लगे थे। साहिल भाई जरा इनको वेबसाइट दिखाएं जहां पे सारे कुरान पड़े हुए हैं। पहले इनको कुरान में फर्क क्या है वो बाद में दिखाइए। पहले इनको दिखाएं कि अरबी के कुरान कितने ढेर सारे पड़े हैं हमारे पास। पहला बात तो ये है ना कि इनको पता लगे कि अरबों में अरबी के कितने कुरान के नुस्खे मौजूद हैं इस वक्त जो आप जाके खरीद सकते हैं। जी, ब्लैक पिंक ने सही कहा है, 1924 की लव स्टोरी है जिसमें कुरान को, एक खास कुरान को चलाया गया था। ये जी, ये वेबसाइट है, ये फ्लैश कुरान वेबसाइट है ना साहिल साहब? ओके, ये कुरान फ्लैश वेबसाइट है, जाके आप देख सकते हैं। साहिल साहब इसको थोड़ा सा जूम कर दें, भाई को नजर आए। मैं सुपर चैट हटा रहा हूँ। साहिल साहब की आवाज नहीं आ रही, अगर आप बोल रहे हैं तो आप म्यूट पे हैं। ये सर कुरान फ्लैश डॉट कॉम की एक वेबसाइट है, आप देखें ये डिफरेंट तरह के कुरान यहाँ पे मौजूद है इस वक्त। ठीक है, ये कौन कौन सा है साहिल साहब जरा बताते जाएं। ये है जनाब हफ्स का। साहिल साहब की आवाज नहीं आ रही, दूसरे पे माउस ले जाएं। ये दूरी का कुरान है, तीसरे पे आवाज ले जाएं। किंग फाद की, ये हफ्स का कुरान है। ये भी किंग फाद हफ्स का कुरान है, ये भी हफ्स का दूसरा मुसहफ है, हफ्स का है। ये नकाश का है, ठीक है जी।
آگے چلتے ہیں. یہ قالون کا قرآن ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں, یہ حفظ کا سماری بک ہے, اس کو بھی چھوڑ دیں. صبح کے قرآن کو چھوڑ دیں, یہ اسی کا ایک ویریئنٹ ہے. نیچے آتے ہیں حفظ, یہ بھی حفظ ہے. یہ اردو کی ٹرانسلیشن ہے, اردو ٹرانسلیشن آ گئی. یہ ورش کا قرآن آ گیا, ٹھیک ہے. چلو تو وہ یہ تو سر سر آپ کے وہ تو پاس سر دیکھ لیا میں نے, میں یہ بول رہا ہوں اب ان میں فرق تو بتاؤ تم ہمیں سر. اوکے, فرق بتا دیتے ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ساحل صاحب نے آج کافی فرق بتائے ہیں. آپ کو کتنے کو فرق چاہیے؟ نہیں سر میں ابھی جڑا ہوں, میں نے دیکھا نہیں ہے. اوکے چلے, میں آپ کو کچھ فرق بتا دیتا ہوں. یہ آپ نے قرآن فلیش کی ویب سائٹ ہے جہاں پہ سارے قرآن پڑھے ہیں کمپلیٹلی. میں آپ کو ایک اور ویب سائٹ دیتا ہوں جہاں پہ ایک ایک آیت کو ہم پکڑ کے کھول کے دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. 28 قرآنوں میں فرق کیا کیا ہے, ہم یہ بیٹھ کے دیکھتے ہیں یہاں پہ. کیا خیال ہے, دیکھیں. اوکے ایک سیکنڈ, میری ایک بڑی فیوریٹ آیت ہے, وہ میں کھول کے دکھاتا ہوں میرے بھائی کو. میری بڑی فیوریٹ ہے. ساحل بھائی نے دوسری آیت پکڑی تھی, میں اپنی فیوریٹ آیت کھولتا ہوں. مجھے یہ آیت بڑی پسند ہے, سورہ احزاب کی آیت نمبر 68. اب ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ تمام قرآنوں میں فرق کیا ہے. یہ سر جو آپ کے پاس قرآن ہے یہ ہے, آپ جا کے ویریفائی کر سکتے ہیں. اس کے آخری 3 لفظ بھیجیں, دیکھیں. وَلَعْنَهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا, نظر آ رہا ہے؟ جی جی عربی پڑھنی آتی ہے؟ جی جی اوکے, ایک تو آپ کے پاس یہ ہو گیا جی جو آپ پڑھتے ہیں. آگے ابھی آپ کو جی دکھائے تھے, ان میں سے ایک نافع کا قرآن ہے, وہ کہتا ہے لعنن کثیرا. اب مجھے بتاؤ, اللہ تعالی نے لعنن کبیرہ کہا تھا یا لعنن کثیرہ کہا تھا؟ سر یہ سیم ہی تو ہے, وہ ہیں سر کبیر اور سیم ہی تو کثیر ہے. میں. کبیر, یہ دیکھو, کبیر بے کے ساتھ, کثیر سے کے ساتھ, انہوں نے لال پیلا نیلا بھی کیا ہوا تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. سیم ہے. اچھا سر, کبیر اور کثیرن میں, کبیرن اور کثیرن میں کیا معنی ہے؟ آپ بتائیں کیا معنی ہے. کبیر کا کیا معنی ہوتا ہے پتا ہے آپ کو؟ قبر سے نکلا نا. کبیر کا تو بڑا ہو گیا سر, اور کثیر کا کثیر کا زیادہ ہو گیا. ڈھیر سارا, ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیں, اللہ ایٹم بم کی طرح ایک بڑی سی لانت بھیجتا ہے, ڈز, بڑی سی. یا اللہ تعالیٰ ڈھیر ساری چھوٹی چھوٹی لانتیں بھیجتا ہے, لانت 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 لانت. یا اللہ تعالیٰ ایک بڑی سی لانت بھیجتا ہے, لونو لیکن سر, مگر سر یہ سمجھ گیا میں آپ کی بات کو, لیکن یہاں تو مسلمانوں کا اپنا دعویٰ یہ ہے کہ ایک لفظ میں بھی فرق نہیں آ سکتا. وہ الگ بات ہے کہ تھوڑا معنی تو میں سیم نے ہی ہو رہا ہے آیتوں اس میں سے بھی. ابھی میں نہیں, معنی کیسے سیم ہو رہا. میں آپ کو کہوں یار ایک جگ پانی کا لے آؤ, یا میں آپ کو کہوں یار 100 گلاس پانی کے لے آؤ, فرق کیا ہے؟ فرق ہے کہ نہیں؟ یعنی بڑا بھی آپ سر مجھے کتنے کیسے کہہ بڑا کر سکتے دو. ہو بڑے میں اور مینی میں کوئی فرق ہی نہیں ہوتا؟ کیسے کہہ سکتے ہو بات آپ؟ میں آپ کو کہتا ہوں یار مینی گاڑیاں لے آؤ, ڈھیر ساری گاڑیاں لے آؤ. آپ ڈھیر ساری گاڑیاں لینے کی بجائے ایک بس لے آتے ہو, کیا فرق نہیں ہے اس دونوں چیزوں میں؟ سر چلو وہ تو تمہاری بات صحیح ہے. اب مجھے مجھے بتاؤ تو کہ اللہ نے جبرائیل کے تھرو لعنن کبیرہ بھیجا تھا یا لعنن کثیرہ بھیجا تھا, یہ سمجھاؤ مجھے. سر یہ دونوں تو خیر میں چیک کروں گا پھر بھی, کیا جو مطلب آپ چیک دکھا کروں گا آپ کے رہے. سامنے؟ ابھی تو اور کیا سر, آگے دیکھتے جاتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ ایک اور قرآن ہے نافع کا, اس میں حمزہ زبر کا فرق ہے, کثیرن کا فرق ہے, را کے اوپر 2 زبریں ہیں, یہ ورشن نافع کے اندر. اچھا اس میں سیم ہی ہے, وہ والا فرق. اوکے یہ جناب آ گیا جناب ابن کثیر کا, یہ وا ہم وا آیا اور یہاں پہ بھی وا آیا اور پیش آیا میم کے اوپر, یہ فرق آ گیا, ٹھیک ہے. یہ دیکھو اس کا بھی تقریباً ویسا ہی ہے. اچھا ایک اور آ گیا, یہ کثیرہ آ گیا, ایک اور آ گیا, اس میں بھی کثیرہ ہے, ایک اور میں بھی کثیرہ ہے. یعنی کہ جو آپ پڑھ رہے ہیں قرآن اس میں کبیرہ ہے جو کہ سب سے فرق ہے, نہیں بلکہ ایک اور آ گیا جس میں کبیرہ ہی ہے. یہ شبہ تھا ان عاصم کا جو ہے نا وہ یہی ہے.
اچھا خلف حمزہ کا کثیرن ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا کثیرن ہے. سب فرق تو سر ڈھیر سارے ہیں. اب آپ 28 طرح کے تو عربی قرآن ہے، ایک ایک آیت میں آپ کو 3 4 فرق نظر آتے جائیں گے. تو یہ مجھے سب آپ بتائیں نے کہاں سے کھولا ہے؟ سر یہ آپ کے عربوں کی ویب سائٹ ہے nquran.com. n for many nquran.com. یہ آپ کے عربوں کی ویب سائٹ ہے، اس کے اندر کوئی ٹرانسلیشن بھی نہیں ہے، صرف عربی ہے. اچھا یہ دیکھیں میں آپ کو اس میں دکھاتا ہوں کہ کتنی ڈھیر سارے ہیں قرآن میں. آپ کو دکھاتا ہوں، ایک سیکنڈ رکیں. یہ دیکھیں اختیار روایات پہ اگر کلک کرتے ہیں آپ تو یہ آپ کو سارے قرآن وہ نظر آ جاتے ہیں. یہ دیکھیں اتنے قرآن ہیں. حافظ ناصم قالون النافع ورشن نافع من طریق السبحانی البیزی کمبل دوری سایوسی حشام ابن زکون شبا ان عاصم خلفن حمزہ خالدن حمزہ ابو حارث الدوری ابن وردان ابن جماز رؤوس ان یعقوب رعو ان یعقوب اسحاق ادریس. سر اتنے تو قرآن پڑھے ہیں سر. یہاں پہ کتنے قرآن جی. پڑھے ہیں سر؟ تو سر مجھے بتائیں کہ آپ کے پاس پرفیکٹ پریزرویشن آف قرآن کے لیے کیا چیز ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. کوئی ایک ایویڈنس تو ہو نا کہ صرف بابا جی کا ٹھلو ہوا میں. آپ کے ابن کثیر مانتے ہیں کہ لفظوں میں غلطیاں تھی، قرطبی مانتے ہیں کچھ قرآن میں کچھ لکھا ہے کچھ قرآن میں کچھ لکھا ہے، تبری مانتے ہیں کچھ قرآن میں کچھ لکھا ہے کچھ قرآن میں کچھ لکھا ہے. آپ کی سورہ فاتحہ سے ہی قرآن کے مسئلے مسائل شروع ہو جاتے ہیں. پہلی جی سورت سورہ فاتحہ میں ہی ان کو پتہ نہیں کہ اللہ نے کیا کہا تھا سورہ فاتحہ میں. تو آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ہاں سورہ فاتحہ کا کیا فرق ہے وہ بتاؤ ذرا. سر ایک سیکنڈ، اگر میں بتا دوں یہاں پہ تو یہ آپ اسلام چھوڑنے کو تیار ہوں گے کہ آپ کہہ دیں گے کہ ہاں قرآن میں مسئلے ہیں؟ میں تو دکھاتا جاؤں گا، لیکن یہاں پہ میں نے اسکول تو نہیں نا کھولا ہوا میری جان. لیکن میرا ایڈم اسکول صاحب جوائن کر لو 20 سال صاحب. ایڈم صاحب ان کا جو سب سے پہلا والا جو کلیم تھا کہ وہ ایک ہی ختم ہو گیا. قرآن ہے وداؤٹ اینی ڈفرینسز، وہ تو آلریڈی تباہ ہو گیا. بھائی کو تو الحمدللہ. اسی بات پہ اسلام چھوڑ دینا چاہیے. اب معنی میں بھی فرق دکھا دیا. سر میں دیکھو میں تمہیں بتاؤں، میں نے اور جو ہے جتنے بھی اور مذہب ہے ان کے بھی میں چینل دیکھتا ہوں. میں ہیومن وتھ سائنس نام سے ایک چینل تھا سر. سر اس کا کوئی تعلق ہے قرآن کے پرفیکٹ پریزرویشن سے؟ میں تو کہہ رہا بات ہوں کر لیں، نہیں ہے تو تو چھوڑیں، اصل مدے پہ ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں سر کہ وہ جھول وہاں بھی ہے سب جگہ ہے، تو بتاؤ کدھر جائے انسان. سر پہلے اسلام چھوڑے نا، پھر میں بتاتا ہوں کدھر جائے. اسلام کو تو چھوڑو نا پہلے، پھر جھول جہاں پہ ہے وہ جھول ہم دیکھ لیں گے. پہلے یہ جو جھول آپ کو نظر آیا اس پہ تو جو چھوڑو نا. آلریڈی جھول میں اس سے تو نکلو. ارے سر چلو تو نکل گیا مان لو. بخاری خود بولتا ہے کہ قرآن پرزروڈ نہیں ہے. اب قرآن کے بعد سب سے بڑی آپ کی کتاب ہے بخاری کی، وہ خود بولتا ہے قرآن پرزروڈ نہیں ہے. تو بھائی پیچھے کیا رہ جاتا ہے آپ کے پاس؟ کوئی حجت رہ جاتی ہے؟ پھر تو سر سائنس کو ہی صحیح مان لیا جائے، وہی صحیح ہے. بالکل مان لو سائنس کو صحیح. اس میں کیا مسئلہ؟ سائنس یہ تو نہیں نا کہتا کہ ہماری چیز پرفیکٹلی پرزرو ہے. وہ کہتی ہے ہم سوچیں گے سمجھیں گے، اگر ہم غلط ہوں گے اپنے آپ کو چینج کر لیں گے. ہائے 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 ہائے. سائنس آپ کو یہ تو نہیں کہتی کہ جو میں نے آج کہہ دیا ہے بس وہی پتھر پہ لکیر ہے. اللہ کہتا ہے پتھر پہ لکیر ہے اور بس ثابت نہیں ہوتی. سر جس طرح سے سائنس والے بتاتے ہیں اس طرح سے تو سمجھ میں آتا ہے دنیا اس طرح سے وجود میں آئی ہوگی، لیکن جس طرح سے دھارمک گرنتھ بتاتے ہیں وہ سمجھ میں نہیں آتا. تو پھر چھوڑ دو نا، کہہ دو نا کہ اللہ جھوٹا نکلو نا بتایا. پیارے بھائی. ارے اتنا مان ہی سوچنا کہاں کیا رہے ہے؟ ہیں سر، ہاں مان ہی کہاں رہے ہیں جو چھوڑ دیں. ہاں تو ابھی ڈیناؤنس کر دے اسلام کو. میں مانتا بھی نہیں اور اس سے اپنے آپ کو ایسوشیٹ نہیں کرتا ہوں. ختم کریں. میں سر حقیقت کو ہی مانتا ہوں، جو حقیقت ہوگا وہی مانوں گا، جو اسلام مجھے حقیقت لگتا ہے. نہیں ہے، آپ یہ مانتے ہیں؟
اب اتنا فولڈ نظر آ رہا ہے سر. تو تو چھوڑے نا یار یار. گھما پھرا کے کیوں بات کرتے ہو یار غفران بھائی؟ بڑی چڑ آتی ہے ایسے گھما پھرا کے بات کرنے والوں سے. سیدھا بولو نہیں مانتے ہو تو نہیں مانتے، حقیقت نہیں ہے، جھوٹ ہے، سر سیدھا سر بولو نا. تم اس کا انجام نہیں سمجھتے ہو. انجام کوئی تم کو یہاں پہ کیا کوئی تمہارا چہرہ دیکھ رہا ہے؟ کیا دیکھ رہا ہے جو تم کو یہاں پہ بتانے کے لیے انجام سے تم ڈر رہے ہو؟ اور تمہیں یہ بھی پتا ہے کہ اسلام اتنا زیادہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے کہ تم چھوڑو گے تو تمہیں انجام تمہارا خراب ہوگا. تو بھائی پھر کیوں بیٹھے ہو اس میں؟ لائک سارا کچھ تو تم مان رہے ہو کہ یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، کوئی دین نہیں ہے، اس کو چھوڑو گے تو تمہارے اوپر آئے گا. تو بولو نا یار میں چھوڑتا ہوں اس کو، اسٹوپیڈیٹی کو. سر ہم انڈیا سے ہیں، ہمارا انجام تو کوئی اتنا انڈیا میں برا تو کچھ نہیں نہیں ہونے لگا نا اتنے آسانی سے تمہارا. ہمارا انجام کوئی برا نہیں ہونے کا، لیکن اسے تو چھوڑنے پھر کا کیا چھوڑو، نتائج ہو سکتے، کیا نتائج ہو چھوڑو پھر سکتے ہیں یار. جو اگر کچھ نہیں ہونے والا تمہارا تو کیا مسئلہ ہے؟ کتنی قربانیاں دینی پڑ سکتی ہے آپ کو پتا ہے. کون سی قربانیاں دینی پڑ سکتی ہیں ذرا بتائیں نا، ذرا مجھے بھی پتہ لگے کیڑی قربانی تو دینی اپنے ہے. یار دوست، اپنے گھر والے، اپنے یار رشتے دوست دار قربانی ہوتا ہے؟ یار دوست نئے بن جائیں گے اس میں کیا مسئلہ ہے؟ یار دوست کون سی قربانی ہوتا ہے؟ اور وہ گھر اگر والے یار دوست آپ کے قاتل ہیں تو انہیں چھوڑ دینا ہی بہتر ہے. قاتلوں کے ساتھ رہنا کیوں ہے؟ گھر والے گھر والوں کو کس نے کہا کہ آپ جو ہے نا وہ قتل کرو؟ لیکن اگر وہ آپ کو قتل کر رہے ہیں تو پکڑو ان کو. بھائی دیکھو میں کہتا ہوں کہ ہر کسی کے ساتھ پیار کرو، عزت کرو، لیکن اگر وہ کوئی آپ کے گریبان کو آ کے پکڑے تو وہ چاہے گھر والا ہو چاہے کوئی بھی ہو، اس کو چھوڑنے کی ضرورت کیا ہے؟ چھٹ تو جاتا ہی ہے سر، آپ کا نہ چھٹا. چھوٹ تو جاتا تو چھوڑو نا یار. پھر اگر کوئی گھر والا آپ کی گردن پکڑ رہا ہے صرف اس وجہ سے کہ آپ اپنی فریڈم مانگ رہے ہیں، آپ اپنا فریڈم آف سپیچ مانگ رہے ہیں، فریڈم آف ریلیجن مانگ رہے ہیں، ایک ایسی چیز مانگ رہے ہیں جو کہ بیسک نیسیسٹی ہونی چاہیے ہر بندے کی، آپ کون سی ایسی چیز مانگ رہے ہیں کہ مجھے کوئی اپنا گھر کا حصہ دے دو، مجھے جائیداد میں حصہ دے دو؟ what are you asking for؟ آپ کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ مجھے فریڈم دو، مجھے ماننے کی، کوئی بھی چیز کو ماننے کی فریڈم دو. That's what your demand is. اگر نہیں کوئی دے رہا تو بھائی جان پھر now we have a problem. ڈیمانڈ کر کے لینا پڑے گا. پھر سر آپ نے تو اپنی فیملی کو کنونس کر لیا ہوگا، لیکن ساحل بھائی سے پوچھو، ساحل بھائی کا کیا ہے. سر جی تو what؟ ساحل بھائی کا کیا مطلب؟ کیا ساحل بھائی بھی جی رہا ہے نا، مرا تو نہیں نا؟ مرا تو نہیں ہے لیکن چھوڑ تو دیا ہے نا سب کو. اور نہیں ایز چھوڑا این سب کو ملتا انڈیویجل ہے. بھائی ایز این انڈیویجل میرے میں اتنی ہمت تو ہے کہ میں ایٹ لیسٹ بول تو رہا ہوں میں اس گندگی کو نہیں مانتا ہوں. آپ کا تو نہ گھر والے کو پتا ہے نہ کسی کو پتا ہے، آپ تو یہاں بولنے سے کیوں ڈر رہے ہو؟ تو ایڈن صاحب ان سے اور زیادہ بول کے مطلب نہیں ہے، بھائی کی بات تو آ گئی جس کے حساب سے یہ ایکس مسلم ہی ہے، اگر ان کو نہیں بولنا ہے تو دیٹ از فائن، ان کی مرضی ہے. دوسرے کے ساتھ ابھی ڈسکشن کرتے ہیں. ہم نے انہوں نے جو مطالبہ کیا تھا وہ ہم نے ان کو بتا دیا. اور غفران بھائی اگلی بار مت آئیے گا کیونکہ آپ جو ہے وہ مسلمان نہیں رہے. آپ منافق ہیں بیسیکلی. یا تو مسلمان بن جائے یا ایکس مسلم بن جائے، دونوں صورتوں میں آ جائیں، آپ سے بات کر لیں گے ورنہ نہ آئیے گا. جی جرنی بھائی آپ تھوڑی دیر پہلے آئے تھے، ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے نا؟ میرا ہاں بالکل. کیا ڈسکشن چل رہا تھا ہمارا؟ ہاں بس ہود 81. ہاں وہ میں نے آپ کو تفسیر سے بتایا تھا نا. ہاں میں نے پھر وہ ٹرانسلیٹ کیا تو مطلب تو سیم ہی نکلتا ہے نا دونوں کا، پیش ہو یا زیر زبر ہو. کہاں سیم نکلتا بھائی؟ میں نے تو پورا آپ مطلب کو میں اس تفسیر کا پڑھ کے بھائی تفسیر کو چھوڑو نا، لیکن اس کی ٹرانسلیشن ایگزیکٹلی وہی یار نکلتی مجھے ہے جو بتاؤ، ہے. تفسیر کو چھوڑو، جو قرآن جو عربی کو سمجھتے ہیں انہوں نے تفسیر لکھ کے بتایا نا کہ زیر اور پیش سے کیا فرق پڑتا ہے. آپ تو نہیں نا جانتے ہو، نہ جو وہ تو جانتے ہیں انہوں نے لکھا ہے. بھائی میرے وہ آپ تو نے کس اسکالر سے آپ نے پوچھا؟ بھائی وہ تو خالی ساؤنڈز کے لیے ہے، باقی کس زیر اور عربی زبر کا. اسکالر سے پوچھا ہے آپ نے سر؟ بھائی میں جانتا ہوں نا اتنا زیر زبر کا کیا رول ہے اس میں. کیا رول ہے؟ کسی چیز کے اوپر مطلب اس پہ پیش ہو یا کسی ٹرانسلیشن چیز پہ کے کوئی اوپر. فرق نہیں پڑتا. ایک سیکنڈ بھائی، فرق کیا پڑتا ہے مجھے بتائیں کہ پیش اور زبر سے فرق کیا پڑتا ہے کچھ فرق نہیں گرامیٹیکلی؟ پڑتا، یہ خالی
ये ग्रामेटिकली ग्रामेटिकल ये है ग्रामेटिकली क्या फर्क होता है बताएं जरा मुझे। भाई, साउंड्स खाली चेंज होती हैं, बाकी कुछ नहीं। साउंड चेंज होती है सिर्फ, उससे उसका तर्जुमे का कोई फर्क नहीं होता। बेहतरीन। लो जी साहिल साहब, बिल्कुल ये बिल्कुल नई बिल्कुल। अरबी निकाली है, नई ग्रामर इन्होंने निकाली है साहिल साहब। मैं ख्याल है क्या मेरा ख्याल है वो अरबी लेफ्ट द चैट रूम हो गई है। रेस्ट इन पीस अरबी। मैं साउंड बनाने के लिए जेर जबर पेशे बनाई हुई है, उसका मीनिंग से कोई ताल्लुक नहीं होता साहिल भाई, कम हो यार। हाँ हाँ बेहतरीन जी बेहतरीन। बस सर ठीक है सर, आप याशी करें फिर। सर याशी करें सर, आपकी अरबी है, आपकी दुनिया है सर, आपकी दुनिया में कुछ सब कुछ डिफरेंट है सर। अपनी दुनिया में रहे, उस दुनिया से बाहर ना निकले। कॉन्ट्रडिक्शन पे बात हो रही है ना, तो कॉन्ट्रडिक्शन पे बात होगी ना। तो बताया ना, अगर आपको नहीं पता है तो हम उसमें क्या कर सकते हैं। यानी अगर भाई आपने पता अरबी क्या की है, अगर आपने ग्रामर अरबी की खुद लिखनी है ना भाई, तो फिर आपसे बात नहीं ना हो सकती। अपनी ग्रामर पहले हमें दे दें पेपर के अंदर, ताकि हमें पता लगे कि ये आपकी ग्रामर है, ताकि फिर आपकी ग्रामर से बात कर लें। मतलब भाई अब जब ट्रांसलेशन वो निकल रही है जो है, तो उसमें कोई चैलेंज मत हो सकता। अरे भाई आपको अब का पता नहीं है, मैं आपको क्या बताऊं सर। मैं वही बार बार कहता होता हूँ कि यार टॉपिक बाज हम वो खोल देते हैं जो कि थोड़े से पढ़े लिखे लोगों के लिए है, लेकिन हमारे पास आ जाते हैं डंगर, तो डंगरों के साथ हम वो टॉपिक खोल देते हैं जो जरा पढ़े लिखे लोगों के लिए। अब मुझे बताएं, आपके बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, कभी सुना है आपने डायलॉग? हाँ बस सुनते रहते हैं। सुनते हैं ये डायलॉग वो ना, इसका आपके क्या मतलब बिल्कुल होता एकदम है? फिट होती है। अच्छा वो छोड़ दो, वो आपको अगर अपने उलमा को अगर जो अरबी के स्कॉलर्स है उनकी बात भी, उनसे भी आपको अगर नहीं सीखना है तो उनको लात मारो। अभी ये आपके सामने और एक एग्जाम्पल है वर्ष और हफ्स के कुरान में, नहीं सॉरी नाफे और बहुत ढेर सारे हैं, वर्ष में भी है, वर्ष और हफ्स में कर दो, कोई मसला नहीं। ओके सेम चीज। हाँ, तो इसमें तो अब वो जेर जबर का भी फर्क नहीं है, ये तो पूरा वर्ड ही चेंज हो गया है, कबीर और कसीर। हाँ, अब इस पे क्या कहना है, इससे भी एक ही माना होता है। हाँ, बे और पे से क्या फर्क पड़ता है साहिल साहब? बे और पे एक ही मायना होता है। बे और पे एक ही चीज होती है साहिल यार। नहीं, अब ये तो वेबसाइट पे कैसे भरोसा कर सकते हैं इन्होंने क्या क्या अपडेट किया होगा। अरे वो तो डाउनलोड कर ले साहिल, तो तूने कुरान जो डाउनलोड किया उसके आयत नंबर सूरा नंबर 33 के आयत नंबर 68 खोल ले। अबे डंगर सुन, आपके लिए जब आप खुद जाके रिसर्च कर लेंगे तो आ जाना, ये वेबसाइट आपके स्कॉलर्स ने लिखी है, और ये अरबी की वेबसाइट है, ये उर्दू की भी नहीं है, ठीक है? और ये आपकी अप्रूव्ड वेबसाइट है बाय दी इस्लामिक स्कॉलर्स, ये देख। और दूसरा, ये कुरान आपको मार्केट में मिल भी जाएगा, खरीदने जाओगे तो थोड़ा भागम दौड़ी करोगे तो वर्ष तो एटलीस्ट मिल ही जाएगा। ये देखे, ये इन्होंने अप्रूव की हुई है, देखे ये जमीउल हकूकुल महफूजातुल लम समथिंग, पता नहीं क्या है यार, किन की अप्रूव्ड है। तो ये सर आप लोगों की अप्रूव्ड वेबसाइट है जो आपके सऊदियों ने लिखी हुई है। आप मुझे बता रहे हैं कि इनको अंब का नहीं पता, ठीक है? अगर मैं अभी आपको ये बुक दिखा दूंगा तो आप कहेंगे जी ये बुक भी गलत है। अब भाई वो तो एक हदीस है ना कि 7 किरतों में कुरान नाजिल हुआ है। नहीं है कोई हदीस ऐसी के 7 किरतों में कुरान नाजिल हुआ। ना है ना मेरे पास। लेकिन पहले एडम साहब, फिर ये उस पे तो जाएंगे हम, लेकिन फिर इनका जो पहला ये क्लेम था कि पूरी दुनिया में एक ही कुरान है, वो तो तबाह हो गया पहले उससे। ये तो कबूल वाले बेशक, इसका मतलब 7 तरह के तो मिनिमम। भाई उसमें खाली पढ़ने का स्टाइल अलग है, बाकी कुरान एक ही है। एग्जैक्टली। अब मुझे वो किरत वाली हदीस दिखाएं सर, मैंने यही कहा था ना, किरत का मतलब तो बोलना होता है, तो दिखाएं सर वो हदीस जहाँ पे 7 मतलब किरत। फिर भी एक है ना कि सेम किरत वाला कुरान तो मौजूद नहीं है पूरी दुनिया में। भाई अगर ना वो कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है भाई वो पंजाबी, वो हिंदी, वो अलग एक्सेंट होता है, उसमें कोई फर्क नहीं। ओए डंगर सुन, 7 किरतों वाली हदीस दिखा भी तुझे साबित करता हूँ। साहिल 2 स्टेप आगे जा रहा है, उसको नहीं पता तेरा दिमाग 4 स्टेप पीछे बैठा हुआ है। साहिल जरा पहली मंजिल पे है, तू अभी जो है ना बेसमेंट में है। निकाल जरा वो हदीस 7 किरतों वाली।
ابھی تجھے ساحل کے لیول کے اوپر لے کے آتا ہوں میں. ساحل پہلی منزل پہ ہے, تو بیسمنٹ میں ہے ابھی. نکال حدیث. ہاں سنن نکالو, سنن نسائی. تو کہہ رہا بخاری میں لکھا نسائی ہوا تھا, نکالو, نسائی پہ چلا گیا. نسائی نکالو. کون سی؟ حدیث نمبر بتاؤ. 5067. اوکے میں نکالتا ہوں. نسائی 5067. اسلام ون کی ویب سائٹ پہ. اوکے اس پہ نہیں لکھا ہوا. نہ کیوں نہیں ہے بھائی صاحب؟ .com میں نہیں ہے بھائی. صحیح مسلم صحیح بخاری کا کوئی نمبر دے یار. کون سا بولا اس نے؟ سنن نسائی کی کون سی؟ 50 5067. اوکے. فائیو 067 پہ تو دوسری حدیث ہے بھائی. میں نے بھی یہی کہا کیا نا, حدیث؟ 67 پہ دوسری حدیث ہے. یہ ہے, یہ وہی میں بتا رہا ہوں کہ غلط نمبر ہے. بخاری کی دے دے, ایزی ہو جائے گا. یہ نمبر ہے, اس میں کچھ نہیں ہے ایسا. میں دے دوں تجھے بخاری کا, بخاری کی دے دوں میں. بخاری کی, ہاں اگر مل سکتی ہے. میں بھی سرچ کر رہا ہوں. میں مسلم کی یا بخاری کی دے رہا ہوں. یہ لے مسلم کی لے لے پہلے, پھر بخاری کی بھی دیتا ہوں. یہ لے پڑھ ذرا کیا لکھا ہے میرے بھائی. پڑھ. بالکل. taught me to recite in one style. I replied to him and kept asking to give more style till he reached 7 mood. ہاں بالکل. یہی ہے. Ibn Shaib said, it has reached me that these 7 styles are essentially one, not Okay. differing about what is permitted and what is forbidden. بس یہی, اب یہی تو میں بول رہا ہوں. تمہارے خیال میں یہ ڈائلیکٹس ہیں رائٹ؟ ہاں بالکل. ایکسنٹ, مطلب ایکسنٹ ہے یہ, باقی زیادہ ایکسنٹ ہے کچھ یہ, نہیں ہے. ٹھیک ہے. اوکے لو جی دوستو, اس طریقے سے یہ لوگ ڈسیو کرتے ہیں ان لوگوں کو. یہ دیکھیں عربی میں پڑھیے گا کیا ڈسیو یار, ہے بھائی صاحب, کرنا کیا ڈسیو؟ علا حرفن, ٹھیک ہے, پھر علا سبعتن احروف. جب لفظ حروف آ جاتا ہے تو ڈائلیکٹ نہیں ہوتا. اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں. یہ قرات نہیں ہے. لفظ قرا عربی کا لفظ ہے, لفظ حروف عربی کا لفظ ہے. یہ 7 قراتوں میں قرآن نہیں آیا, 7 حروف میں آیا. جب لفظ حرف آ جاتا ہے نا, تو اس کا مطلب ہے لیٹرز چینج ہو رہے ہیں, الفابیٹس چینج ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو دس از کالڈ اے ڈسیپٹیو ٹرانسلیشن. میں آپ کو اس کا صحیح بخاری کی ایک کمپلیٹ حدیث دکھاتا ہوں جس سے آپ کو پتہ لگے گا. بلکہ یہاں پہ اس کا چیپٹر کا نام دیکھیں کیا ہے. یہ دیکھیں چیپٹر کا, مسلم میں 1902. یار ایک سیکنڈ, یہ دیکھیں الا سبتن احروف ریویلڈ ان 7 احروف. ٹھیک ہے, اب یہ ریسائٹیشن نہیں ہے, قرآ نہیں ہے. اگر قرآ ہوتی تو پھر یہ ہوتی ریسائٹیشن. یہاں پہ تو احروف ہیں. اب مجھے بتائیں کیا کریں گے آپ. یہ وہی ہے کیا, حروف اور قرات. اوکے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ آپ کی عمر نے کیا کیا تھا. شاید آپ بیسمنٹ سے باہر آ جائیں ایٹ لیسٹ. یہ دیکھیں Ubay bin Ka'b reported that messenger of Allah was near the tank of Banu Ghafar and Jibril came to him. Allah commanded him to recite to your people Quran in one dialect. آپ دیکھیں کس طریقے سے یہاں پہ لکھا ہوا ہے, یہ دیکھیے گا. الا احروف, ایک حرف کے اندر. ٹھیک ہے, حروف کو انہوں نے ڈائلیکٹ بنایا, which is غلط. Upon this he asked, I asked from Allah pardon and forgiveness. My people are not capable of doing that. He came in the second time and flanatam until he did it in 7 ahruf. یہ دیکھیں 7 ahruf. تو میرے بھائی حرف کا فرق ہے, یہاں پہ بولنے کے سٹائل کا فرق نہیں ہے. نہ بھائی, وہ قرت کا معنی ہے ادھر. قرت کا معنی ہے. اوکے ٹھیک ہے. قرت دیکھیں ہے. اگر آپ کا کوا سفید ہے نا, تو اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. یہ دیکھیں آپ کو ایک آسان چیز دکھاتا ہوں.
یہ جناب آپ کے عمر صاحب ہیں. I heard Hashim bin Hakim bin Hazm reciting Surah Furqan in a way different to that of mine. اب وہ بتا رہا ہے کہ عمر کہہ رہا ہے کہ میں نے حاشم بن حکیم کو اس قرآن کی سورت پڑھتے ہوئے سنا ڈفرنٹ جیسے میں پڑھتا ہوں, مجھ سے ڈفرنٹ. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے یہاں پہ تلفظ نہیں ہے, کیونکہ تلفظ کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. عربوں عربی بولتے ہیں, سب لوگ عربی بولتے ہیں, ان کو تلفظ سے فرق نہیں پڑتا. اللہ Messenger had taught me in a different way, so I was about to fight with him, but I waited till he finished. Then I tied his garment around his neck. پھر میں نے کتے کی طرح اس کو کھسیٹا, اس کی گردن میں پٹا ڈال کے, and brought him to Allah Messenger. I said, I have heard him reciting Surah Furqan in a way different than you taught me. The Prophet ordered me to release him. Asked the Sham to recite it. When he recited, Allah Apostle said, it was the way it was. This is the way it was. He asked me to recite it. When I said it was revealed this way. Quran has been revealed in 7 different ways. یہ دیکھو once again کیا آتا ہے, یہ آپ کے پاس یہاں پہ دیکھا سما کالا اقرا فقرآ کالا ہا کذا انزلت, بالکل اسی طرح نازل ہوا ہے. سب آتن احروف میں نازل ہوا ہے. قرآت بولنے کو کہتے ہیں, حروف لفظوں کے فرق کو کہتے ہیں. اب امید ہے کہ آپ اگر دماغی طور پہ جاہل نہیں ہیں تو یہ کافی ہے سمجھنے کے لیے, لیکن اگر آپ جاہل دکھانا چاہتے ہیں لوگوں کو تو وہ الگ بات ہے. ہمیں تو جاہل نہیں بنا سکتے, اپنے اسکالر سے جا کے پوچھنا حروف اور قراء میں فرق کیا ہے. سمجھ رہے ہیں جنی بھائی؟ بھائی اب آپ تو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہو رہے ہو. تو یار آپ کو بتایا, آپ نہیں ماننے کے لیے تیار ہے تو ہماری کوئی غلطی ہے؟ نا یہاں اسی چیز کے معنی ہے کہ 7 قرأتوں میں قرآن نازل ہوا. یار بات سن, 7 قرأتوں میں تو بہنچود یہاں پہ سبات اور قرات کیوں نہیں لکھا ہوا, سبات اور حروف کیوں لکھا ہے؟ یہ لفظ قراء عربی کا لفظ ہے, یہاں پہ لکھا ہوا ہے, یہاں پہ کیوں نہیں لکھا ہوا؟ بتا ذرا. اب ایک باپ کی اولاد ہے تو صحیح طریقے سے جواب دیں, کیونکہ اب موڈ چینج. کیونکہ دیکھو ایک ہوتا ہے پیار سے عزت سے سمجھانا, ایک ہوتا ہے اگر بندہ ڈنگر پنا کرے نا تو ڈنگر کو ہانکنا پڑتا ہے, 2 ڈنڈے لگانے پڑتے ہیں. مجھے بتا یہاں پہ پھر تیرے محمد نے یہاں پہ سبات القرات کیوں نہیں لکھا, سبات الحروف کیوں لکھا ہے, جبکہ قرا کا لفظ اسے پتا تھا, اس نے 2 دفعہ بولا ہے. مجھے بتا سبات القرا کیوں نہیں لکھا, حروف کیوں لکھا؟ حروف کو بھی وہی بولتے ہیں نا, حروف کو وہی بولتے ہیں. ابے وہی بولتے تو بہن کے لوڑے, یہ دیکھ اب یہ دیکھ قرا, یہ دیکھ translate.google.com, کیونکہ تو گوگل سے لے کے آیا تھا نا, زیر پیش میں کوئی فرق نہیں ہے. یہ قرا کیا مطلب ہے؟ ریڈنگ. اوکے, یہ احروف. اب واپس آتے ہیں, حروف کو دیکھ ڈنگر کے بچے, یہ دیکھ احروف. ٹرانسلیٹ پہ دوبارہ گوگل پہ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں, کیا لکھا ہے؟ لیٹرز. فرق پتہ لگا؟ لیٹرز ABCDEFGH یہ لیٹرز ہوتے ہیں. قرا الف با بولنا تا ہوتا ہے. یہ حرف ہے, احروف ہے. تجھے گوگل پہ جانا تھا نا, زیر زبر پیش میں فرق نہیں نہ دیکھنا تھا. اب بتا مجھے قرا کیوں نہیں لکھا, 7 ریڈنگز کیوں نہیں لکھا اس نے, 7 لیٹرز کیوں لکھا ہے؟ 7 لیٹرز ہے نا آپ کے سامنے, تو بتایا نا بھائی. ہاں میں ڈھونڈ رہا ہوں نا. پھر یار دیکھو ضد سے کام نہیں چلتا جرنی بھائی, تھوڑا اپنا دماغ بھی چلاؤ نا. میں ضد تھوڑی کر رہا ہوں. میں تو یہ پھر میں ابھی تو آپ آرام کو سے چل رہا ہوں نا. گوگل ٹرانسلیٹ پہ بھی بتا دیا نا جرنی بھائی. مگر میں تو یہ وہی کہہ رہا ہوں کہ 7 قرأتوں میں قرآن نازل ہوا. یار اور 7 آپ قرأتوں میں نازل ہوا تھا, تم تیرے محمد نے کیوں نہیں بولا صحابہ قرات, احروف کیوں بولا ہے؟ لیٹرز کیوں بولا رسول اللہ نے, اس کا جواب دے دو. لیٹرز کیوں بولا؟ حرف اردو کا لفظ ہے, حرف. احروف 7 حروف. حروف پلورل ہے. حرف کی پلورل ہے احروف.
हाँ, इस पूरे सेंटेंस को ना, इस सबाअतुल अहरूफ को ट्रांसलेट करो ना, माय गुडनेस, क्योंकि तेरा ख्याल है कि ये जब मैं पूरे को ट्रांसलेट करूंगा तो चेंज हो जाएगा? ये ले, डंगर पुने की इंतहा होती है जो कि तेरे में। द कुरान वाज रिवील्ड इन 7 लेटर्स। अब क्या करूं? नॉट 7 किरा, नॉट 7 रिसाइटेशन। ये Not ले, 7 अगर मैं reading. आरूफ को चेंज करता हूं यहां पे, ये ले, अब देख, वो तो करा बन गया यार, पेश नहीं है इसके अंदर, ता लेके आना पड़ेगा। तो ऐसे वो दूसरा वाला ताल आना पड़ेगा, किरात। होल्ड ऑन, इसको ते साकिन करते हैं, वो भी दूसरे में आ गया। किरा वो कुरा ले रहा है ना यार, वो पेश के साथ ले रहा रा है, के बाद अलीफ डालो एडम साहब। पूरा तान ले रा रहा है। के बाद एक अलीफ सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं लाता हूँ ज़ेद पर पेश के साथ लाता हूँ। एक सेकंड, एक सेकंड, ये अलिफ हमजा वाला लेके आएंगे तो शायद सही हो जाए। ये ले, ये तेरे मोहम्मद ने वो नहीं ले रहा यार साहिल, उसको भी नहीं ले रहा। बहरहाल एट द एंड ऑफ द डे तेरे मोहम्मद ने इसको क्यों नहीं बोला इस तरीके से कि वो किरा बनता, लेटर्स क्यों बोला है, जबकि वो उसी जगह पे बोल रहा है, इसी जगह पे ये बोलता है। ये देख, किरा, इकरा, मोहम्मद को इकरा का पता है, किरा का पता है। वो लोगों से जब पढ़वा रहा है तो उस वक्त वो लोगों से किरा किरा बोल रहा है, तो मोहम्मद ने क्यों नहीं कहा सबतल किरात? बोल भाई, तो जाहिर सी बात है, 7 किराते और अल्फा 7 लेटर्स में, ये तो हमें समझ आ रहा है ना कि इसका मतलब क्या है। एडम साहब, मैंने आपको इस पे डिस्कॉर्ड पे भेजा है, जरा वो डाल के देखो। मैं पकड़ता हूँ यार। देख भाई, तेरी जो है ना बेवकूफी, उसकी इंतहा कोई नहीं है, ठीक है? तो चूंकि तेरी बेवकूफी की इंतहा कोई नहीं है, तो फिर हम कुछ कर नहीं सकते। ये देख, ये साहिल ने प्रोनाउंसिएशन सही करके भेजी। ये देख, ऐसे होना चाहिए था, सबातुल किरात अप टू 7 रीडिंग्स। मोहम्मद ने सबातुल किरात नहीं कहा, सबातुल अहरूफ का है। क्यों भाई, ये जो अहरूफ है ना, ये इसके लुगती माने हैं कि मतलब अरबी में ये उसी किरात के लिए इस्तेमाल होता है। ओए ओए डंगर, गूगल जाले, गैरत, कुत्ते, जाहिल, अनपढ़, नामाकूल, गवार, मोहम्मद के कुत्ते, दफा हो जा, बगैरत, जाहिल इंसान। यार कहां से तुमको मिला प्यारे भाई? कौन सी अरबी से मिला? This is how it should have been. This is how it should have been. इन्ना कुरान अंजला अला सबातिल किरात, अगर किरात 7 किरातों में है तो इस तरीके से होना चाहिए था कुरान। लेकिन आपके सारे स्कॉलर लिख रहे हैं इट इज इन सबातुल अहरूफ। और मैं तो आपके जो बड़े से बड़े स्कॉलर्स हैं ना, वो इस चीज के ऊपर उन्हें मसले हैं, प्रॉब्लम है किरात और अहरूफ के। और एक और बुक है जिसमें मैं दिखा सकता हूँ, मैंने अपनी जो वीडियो में दिखाई थी किताबें, कि आपके स्कॉलर्स क्या करते हैं, इन किरातों को किस तरीके से लेके आते हैं, बिकॉज देयर इज अ ह्यूज कंट्राडिक्शन इन इट, ह्यूज कंट्राडिक्शन इन इट। लेकिन साहिल साहब कोई पढ़ा लिखा बंदा नहीं आता यार। एडम साहब, मैं इनके साथ जो है ना थोड़ा इनकी बेवकूफी के साथ खेलें, आप खेलें। आप वो कसीरा और कबीला वाली फिर से लेके आइए। अच्छा जन्नी भाई, चलो मैं थोड़े देर के लिए आपसे इत्तेफाक करता हूँ फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट कि वहां पे रेसिटेशन की बात हो रही है, ठीक है? थोड़ी देर पहले आपने एग्री किया कि जो रेसिटेशन का डिफरेंस है उसमें माना नहीं बदलेगा, राइट? आपने थोड़ी देर पहले एग्री किया था ना कि रेसिटेशन का जो डिफरेंस होगा, यानी आप जो है वो विटामिन कह रहे हो या विटामिन कह रहे हो, आप अलग उसको प्रोनाउंस कर रहे हो, मैं अलग कर रहा हूँ, तो माना तो चेंज। वो चीज कुरान में अप्लाई नहीं होगी। क्यों? वो चीज कुरान में क्यों नहीं अप्लाई होगी भाई?
देखो कुरान हाँ कुरान तो किसी बंदे ने नहीं लिखा है ना, और नहीं ये जो हदीसें जमा हुई ना, भाई भाई ये भाई तो भाई साहबा वो ने जमा की और अपनी लैंग्वेज में जमा भाई की। ये रुक जाओ, मुझे ये बताओ कि ये जो अभी आपने आर्गुमेंट दिया, ये किस बुनियाद पे आपने दिया कि कुरान का जब रेसिटेशन अलग होगा तो उसका माना चेंज हो जाएगा? क्योंकि जो आप आर्गुमेंट लेके चल रहे थे डिफरेंट ना ना, वे, रेसिटेशन से माने थोड़ी चेंज होगा भाई। एग्जैक्टली, तो आप इसको